बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज़्ज़त और अज़मत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके मौलमा मैमुना शेख। तो आइए आपके तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। नवीं जमात के लिए तारीख के इस सेशन में हमारा आज का मौजू है बदलती जिंदगी। अब तक हमने सन 1961 से सन 2000 तक के दौर का मुताला किया। 20वीं और 21वीं सदी में काफ़ी तेज़ी से तब्दीलियाँ रूनुमा हुईं। पिछले सबक में हमने भारत में सियासी, समाजी, माशी, तिब्बी, ज़रई और देही शोबों में होने वाली तरक्की का मुताला किया। इस सेशन में हम ज़बान, खेल, ड्रामा, फिल्म, अखबारात और टेलीविज़न के शोबों में होने वाली तब्दीलियों के मुतालिक मालूमात हासिल करेंगे। पिछले सेशन में हम ज़बान, खेल, ड्रामा और फिल्मी शोबों में होने वाली तब्दीलियों का मुताला कर चुके हैं। इस सेशन में हम अखबारात और टेलीविज़न के शोबों में होने वाली तब्दीलियों के मुतालिक मालूमात हासिल करेंगे। सेशन की शुरुआत में हम अखबारात में होने वाली तब्दीलियों का मुताला करेंगे। बदलते तर्ज ज़िंदगी के असरात अखबारात और नशर इशात पर भी मुरतब हुए। हम जानते हैं 20वीं और 21वीं सदी में काफ़ी तेज़ी से तब्दीलियाँ रूनुमा हुईं। इन तब्दीलियों के असरात अखबारात और नशर इशाअत पर भी मुरतब हुए। नशर इशाअत यानी शाये करना, किसी बात को शोहरत देना, बिखेरना या फैलाना। तो नशर इशाअत के जो तरीक़े थे, बदलते तर्ज़ ज़िंदगी के असरात उन पर भी मुरतब हुए, जिसकी वजह से इज्तिमाई और शख्सी ज़िंदगी भी मुतासिर होती चली गई। बदलते ज़माने के असरात अखबारात और नशर इशाअत पर हुए तो वहीं तक महदूद नहीं रहे। अखबारात और नशर इशाअत के तरीक़े बदले, जिसका असर इज्तिमाई और शख्सी ज़िंदगी पर भी हुआ। आज़ादी के बाद के दौर में रोज़मर्रा की ताज़ा ख़बरें अवाम तक पहुँचाना, इश्तिहारात के ज़रिए सनत व हिरफत को तरक्की देना, राय आमा कायम करना, अवामी राय के मुताबिक फलाह व बहबूद के काम करके उन्हें मुतासिर करना और मौका आने पर उनकी क़यादत करना, बेदारी पैदा करना, हुकूमती खामियों पर एतराज़ात करना वग़ैरह मुख्तलिफ कामों के लिए अखबारात का सहारा लिया जाता था। अखबारात हमारी ज़िंदगी को मुतासिर करते हैं, इसीलिए बदलते तर्ज़ ज़िंदगी के असरात जब अखबारात और नशर इशाअत पर मुरतब हुए तो इज्तिमाई और शख्सी ज़िंदगी भी मुतासिर होती चली गई। अखबारात क्या काम अंजाम देते हैं?
آزادی کے بعد اگر ہم دیکھیں، آزادی کے بعد کے دور میں تو روزمرہ کی تازہ خبریں عوام تک پہنچانا، اشتہارات کے ذریعے صنعت و حرفت کو ترقی دینا، رائے عامہ قائم کرنا، کسی بھی مسئلے پر اخبارات رائے عامہ قائم کرتے ہیں۔ اخبارات میں باقاعدہ عوام کی رائے شائع کی جاتی ہے۔ ایک الگ کارنر ہوتا ہے جس میں اخبارات پڑھنے والے ایڈیٹر کے نام جو خطوط لکھتے ہیں ان خطوط کو شائع کیا جاتا ہے۔ تو اس طرح رائے عامہ قائم کرنا، عوامی رائے کے مطابق فلاح و بہبود کے کام کر کے انہیں متاثر کرنا۔ مختلف اخبارات کسی عوامی مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کے متعلق رائے عامہ قائم کرتے ہیں اور مسئلے کو حل کرنے کے بعد باقاعدہ اس خبر کو اپنے اخبار میں شائع کرتے ہیں تاکہ اپنے کام سے عوام کو متاثر کریں۔ موقع آنے پر عوام کی قیادت کرنا، عوام میں بیداری پیدا کرنا، حکومتی خامیوں پر اعتراضات کرنا وغیرہ مختلف کاموں کے لیے اخبارات کا سہارا لیا جاتا ہے۔ پرانے زمانے میں یک رنگی اخبارات شائع ہوتے تھے، پھر زمانہ بدلا اور اخبارات رنگین ہو گئے۔ اب ٹیکنالوجی کا استعمال اخبارات کی چھپائی میں بھی ہونے لگا۔ نئی ٹیکنالوجی کی وجہ سے اب ایک ہی رنگ کے اخبار کی بجائے ہم دیکھتے ہیں کہ کلرفل اخبارات شائع ہوتے ہیں۔ تعلقہ یا ضلعی سطح پر مشہور اخبارات کو اب ریاستی سطح کے مشہور و مقبول اخبارات کا مقابلہ کرنا پڑ رہا ہے۔ اخبارات اب پہلے سے زیادہ تیزی سے حرکت میں آ گئے ہیں۔ آزادی سے پہلے بھی اخبارات سماجی و سیاسی بیداری کا کام کیا کرتے تھے۔ اخبارات اب پہلے سے زیادہ تیزی سے حرکت میں آ گئے ہیں۔ قحط زدہ لوگوں کے لیے فنڈ اکٹھا کرنا، سیلاب زدگان کے لیے فنڈ جمع کرنا، معاشی اعتبار سے کمزور مگر ذہین طلباء و طالبات کی اعلیٰ تعلیم کے حصول میں مدد کرنا، ثقافتی اجلاس منعقد کرنا، انہیں فروغ دینا وغیرہ مختلف ذرائع سے اخبارات ہماری زندگی کا اٹوٹ حصہ بنتے جا رہے ہیں۔ اخبارات کے بعد اب ہم بات کریں گے ٹیلی ویژن کے شعبے میں آئی تبدیلی کی۔ آزادی کے بعد بھارت میں ٹیلی ویژن کی آمد ہوئی۔ ابتدائی دور میں بلیک اینڈ وائٹ ٹیلی ویژن ہوا کرتا تھا جو بعد میں رنگین ہو گیا۔ تو یہاں تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں 1930 سے 2010 تک ٹیلی ویژن کے جو مختلف ماڈلز بازار میں اویلیبل تھے انہیں دکھایا گیا ہے۔ تو شروعات میں ٹیلی ویژن بلیک اینڈ وائٹ ہوا کرتے تھے، یعنی جو تصاویر ان میں نظر آتی تھیں وہ کلرفل نہیں ہوتی تھیں بلکہ بلیک اینڈ وائٹ ہوتی تھیں۔ تو ابتدائی دور میں ٹیلی ویژن بلیک اینڈ وائٹ ہوا کرتا تھا جو بعد میں رنگین ہو گیا، کلرفل پکچرز دکھائی دینے لگیں۔ تو پہلے بلیک اینڈ وائٹ ٹیلی ویژنز تھے، پھر کلر ٹیلی ویژنز کی آمد ہوئی۔ کلر ٹیلی ویژنز میں بھی ٹیکنالوجی کے ساتھ ترقی ہوتی گئی۔
تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں بلکہ بلیک اینڈ وائٹ ٹیلی ویژنز، اور آج کلر ٹیلی ویژنز تو ہیں مگر بہت ہی سلم، فرام بلکی بلیک اینڈ وائٹ ٹو سلمر الٹرا ایچ ڈی۔ ابتدائی زمانے میں محدود اوقات میں محدود پروگرام نشر ہوا کرتے تھے، بعد میں تعلیمی خبریں، تعلیمی اجلاس، صدر جمہوریہ اور وزیر اعظم کے دوروں کی تفصیلات، خبریں وغیرہ نشر کی جانے لگیں۔ آج مختلف ملکی اور غیر ملکی ٹیلی ویژن چینلز کی بدولت رات دن ٹیلی ویژن پر کوئی نہ کوئی پروگرام نشر ہوتا ہی رہتا ہے، مگر پہلے ایسا نہیں تھا۔ ابتدائی زمانے میں محدود اوقات میں محدود پروگرام نشر ہوا کرتے تھے، مگر آج رات دن ٹیلی ویژن پر مختلف پروگرام نشر ہوتے ہیں۔ رامائن اور مہابھارت جیسے ٹی وی سیریل نے لوگوں کی اکثریت کو اپنے سامنے بیٹھنے پر مجبور کیا، اور یہ سیریل شہرت اور مقبولیت کی چوٹی کو پہنچ گئے۔ دوردرشن پر سنڈے کو رامائن نشر کیا جاتا تھا، پھر مہابھارت سیریل دکھایا جانے لگا، اور یہ سیریل عوام میں اتنے مقبول تھے کہ لوگ انہیں دیکھنے کے لیے اپنے روزمرہ کے کام جلدی جلدی نپٹا کر ٹیلی ویژن سیٹ کے سامنے بیٹھ جایا کرتے تھے۔ تو رامائن اور مہابھارت جیسے ٹی وی سیریلز نے لوگوں کی اکثریت کو اپنے سامنے بیٹھنے پر مجبور کیا۔ یہ سیریل شہرت اور مقبولیت کی چوٹی کو پہنچ گئے۔ پچھلے سال جب کووڈ-19 کی وجہ سے سبھی لوگ اپنے اپنے گھروں تک محدود ہو گئے تھے، تب عوامی ڈیمانڈ پر ان سیریلز کو دوبارہ ٹیلی ویژن پر ٹیلی کاسٹ کیا گیا۔ 1991 میں CNN چینل نے عراق جنگ کی راست نشریات یعنی لائیو ٹیلی کاسٹنگ کی، جس کی وجہ سے بھارت میں ٹی وی چینلوں کی دنیا ہی بدل گئی۔ CNN نے عراق وار کی لائیو ٹیلی کاسٹنگ کی، لوگوں کے لیے یہ ایک بالکل ڈیفرنٹ تجربہ تھا۔ تو 1991 میں جب CNN چینل نے عراق جنگ کی راست نشریات کی تو اس کی وجہ سے بھارت میں ٹی وی چینلوں کی دنیا ہی بدل گئی۔ 1998 میں پرائیویٹ چینل سٹار یعنی سیٹلائٹ ٹیلی ویژن ایشیا ریجن کی بھارت میں آمد ہوئی، جس کی وجہ سے بھارت میں ابتدائی دور کی غیر دلچسپ، یکسانیت بھری اور تشہیری قسم کی خبروں کی دنیا ہی بدل گئی۔ بھارت میں ابتدائی دور میں جو خبریں شائع ہوتی تھیں وہ غیر دلچسپ اور یکسانیت بھری محسوس ہوتی تھیں۔ دراصل اس دور میں جو سادگی تھی وہ ہمیں ٹیلی ویژن نیوز اینکروں میں بھی دکھائی دیتی ہے۔ 1998 میں جب پرائیویٹ چینل سٹار کی بھارت میں آمد ہوئی تو بھارت میں خبروں کی پیشکش کا انداز ہی بدل گیا۔ آج پرائیویٹ چینل سٹار کے مختلف چینلز ہمیں ٹیلی ویژن پر نظر آتے ہیں، سپورٹس، موویز، نیوز وغیرہ۔ موجودہ دور میں زبان، طریقہ پیشکش، سجے ہوئے اسٹوڈیو اور OB گاڑیوں یعنی آؤٹ ڈور براڈ کاسٹنگ وین کے استعمال سے ان چینلوں نے انقلاب برپا کر دیا۔ پہلے خبریں اور دیگر معلوماتی پروگرامز اور اہم شخصیات کے انٹرویو
गैर दिलचस्प और यकसानियत भरे महसूस होते थे, मगर अब हम देखते हैं इन प्रोग्राम्स की पेशकश का अंदाज, ज़बान, सजे हुए स्टूडियो, अब ओबी गाड़ियों का इस्तेमाल होने लगा है। ओबी गाड़ियां यानी आउटडोर ब्रॉडकास्टिंग वैन। अब रिपोर्टर्स स्टूडियो तक महदूद नहीं हैं, बल्कि स्टूडियो के बाहर मुख्तलिफ जगहों से वो रिपोर्टिंग करते हैं, ताज़ा खबरें आवाम तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो इस तरह आउटडोर ब्रॉडकास्टिंग वैन का इस्तेमाल किया जाने लगा है। इन तमाम चीज़ों की वजह से अब प्राइवेट चैनलों ने इनकलाब बर्पा कर दिया है। ये अंदरूनी मंजर आप देख रहे हैं, आउटडोर ब्रॉडकास्टिंग वैन का अंदरूनी मंजर। तो ज़बान, तरीक़ा पेशकश, सजे हुए स्टूडियो, आउटडोर ब्रॉडकास्टिंग वैन के इस्तेमाल से इन चैनलों ने इनकलाब बर्पा कर दिया, जिसकी वजह से खबरों में बेबाकी और प्रोग्रामों में रंगारंगी पैदा हुई। देश का कोना कोना एक दूसरे से मरबूत हो गया। ऐसा नहीं है कि मुख्तलिफ चैनल्स अब सिर्फ शहरों में ही दिखाई देते हैं, बल्कि गांव में दूर दराज मकामात पर भी टेलीविज़न और ये मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पहुंच चुके हैं। इस तरह देश का कोना कोना एक दूसरे से मरबूत हो गया है। सियासत पर भी इसके असरात मुरत्तब हुए। अब मुख्तलिफ खबरें पल भर में एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाती हैं। इस तरह पूरे मुल्क में तब्दीली आई है। इस तरह आज़ादी के बाद पेश आने वाली रुकावटों को दूर करते हुए भारत तरक्की की राह पर गामज़न हुआ। इस सबक में हमने ज़बान, खेल, ड्रामा, फिल्म, अखबारात और टेलीविज़न के शोबों में होने वाली तब्दीलियों के मुताल्लिक मालूमात हासिल की। दरसी किताब में मश्क के तौर पर कुछ सवालात दिए हुए हैं, आइए उन्हें हल करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आपके लिए इंस्ट्रक्शंस हैं। ज़ैल में से मुनासिब मुतबादिल चुनकर बयान को दोबारा लिखिए। पहला बयान है, भारत ने डैश की कप्तानी में क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता। ऑप्शंस हैं अलिफ सुनील गावस्कर, बे कपिल देव, जीम सैयद किरमानी या संदीप पाटिल। तो ये हम पढ़ चुके हैं। भारत ने किसकी कप्तानी में वर्ल्ड कप जीता? भारत ने कपिल देव की कप्तानी में क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता। तो कपिल देव इज द राइट आंसर। सही मुतबादिल चुनकर हमें बयान को दोबारा लिखना है। भारत ने कपिल देव की कप्तानी में क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता। दूसरा बयान है, आलमकारी के सबब भारत में डैश ज़बान की अहमियत बढ़ती चली गई। ऑप्शंस हैं अलिफ पंजाबी, बे फ्रेंच, जीम अंग्रेजी और दाल हिंदी। आप जानते हैं आलमकारी के सबब भारत में किस जबान की अहमियत बढ़ती चली गई? अंग्रेजी जबान की।
تو مناسب متبادل چن کر بیان کو دوبارہ لکھنا ہے۔ عالمکاری کے سبب بھارت میں انگریزی زبان کی اہمیت بڑھتی چلی گئی۔ سوال نمبر 2 ہے جدول مکمل کیجئے۔ تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں اس ٹیبل میں 4 چیزیں دی ہوئی ہیں جن کے متعلق آپ کو معلومات لکھنی ہے۔ نمبر 1 بھارت کی اہم زبانیں، نمبر 2 اولمپک مقابلوں میں تمغہ حاصل کرنے والے کھلاڑی، نمبر 3 بچوں کی فلم جو آپ نے دیکھی، اینڈ نمبر 4 خبریں نشر کرنے والے مختلف چینلوں کے نام۔ تو یہ بہت دلچسپ سرگرمی ہے۔ پہلے بھارت کی اہم زبانیں، تو پچھلے سیشن میں ہم آپ کو بتا چکے ہیں The 8th schedule to the Constitution consists of the following 22 languages. اور وہ زبانیں کون سی ہیں؟ ہندی، اردو، آسامی، بنگالی، گجراتی، کنڑ، ملیالم، مراٹھی، اڑیا، پنجابی، کشمیری، سنسکرت، تمل، تیلگو، کوکنی، منی پوری، نیپالی، سندھی، بوڈو، سنتھالی، میتھلی اور ڈوگری، یہ بھارت کی اہم زبانیں ہیں۔ جدول میں دوسرے نمبر پر پوچھا گیا ہے اولمپک میں تمغہ حاصل کرنے والے کھلاڑی۔ تو یہاں ہم نے مکمل معلومات آپ کے لیے حاصل کی ہے، جس میں سن 1900 سے جن کھلاڑیوں نے تمغہ حاصل کیا ان کے نام شامل ہیں۔ یہ ہیں اولمپک میں تمغہ حاصل کرنے والے کھلاڑی۔ اولمپک میں تمغہ حاصل کرنے والے بھارتی کھلاڑیوں میں ہم دیکھتے ہیں 1948، 1952 اور 1956 میں مینز ہاکی ٹیم نے گولڈ میڈل جیتا۔ 1952 میں خاشبہ دادا صاحب جادو نے ریسلنگ میں برونز میڈل حاصل کیا۔ اس طرح دادا صاحب جادو نے انڈیپینڈنٹ انڈیا کا پہلا انڈیویجول اولمپک میڈل جیتا۔ اس کے بعد 1960، 1964، 1968 اور 1972 میں مینز ہاکی ٹیم نے مختلف میڈلز جیتے۔ 1960 میں سلور میڈل، 1964 میں گولڈ، 1968 میں برونز اور 1972 میں بھی برونز میڈل حاصل کیا۔ نائنٹین 1980 میں مینز ہاکی ٹیم نے گولڈ میڈل حاصل کیا۔ تو آپ نے دیکھا کہ کس طرح ہماری ہاکی ٹیم نے اولمپک کھیلوں میں گولڈ میڈلز جیتے ہیں۔ ہاکی ہمارا قومی کھیل ہے اور ہماری ہاکی ٹیم نے اولمپک کھیلوں میں دیش کا نام روشن کیا ہے۔ اولمپک میں تمغہ حاصل کرنے والے کھلاڑیوں میں 1996 میں لیانڈر پیس نے ٹینس میں برونز میڈل حاصل کیا۔ سن 2000 میں کرنم ملیشوری نے ویٹ لفٹنگ میں برونز میڈل جیتا۔ سن 2004 میں راجیہ وردھن سنگھ راٹھوڑ نے شوٹنگ میں سلور میڈل حاصل کیا۔ راجیہ وردھن سنگھ راٹھوڑ have served the Indian Army اور شوٹنگ میں سن 2004 میں انہوں نے سلور میڈل جیتا۔
ओलंपिक में तमगा हासिल करने वाले भारतीय खिलाड़ियों में सन 2008 में अभिनव बिंद्रा ने शूटिंग में गोल्ड मेडल हासिल किया। सन 2008 ही में बॉक्सिंग में विजेंदर सिंह ने ब्रॉन्ज मेडल, सुशील कुमार ने रेसलिंग में ब्रॉन्ज मेडल, सन 2012 में विजय कुमार ने शूटिंग में सिल्वर मेडल हासिल किया। सन 2012 में सुशील कुमार ने रेसलिंग में सिल्वर मेडल, साइना नेहवाल ने बैडमिंटन में ब्रॉन्ज मेडल, मैरी कॉम ने बॉक्सिंग में ब्रॉन्ज मेडल और सन 2012 ही में गगन नारंग ने शूटिंग में ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया। Who is the first Indian gold medalist in Olympic? तो जवाब है अभिनव बिंद्रा। अभिनव बिंद्रा ने सन 2008 बीजिंग ओलंपिक खेलों में 10 मीटर्स एयर राइफल इवेंट में गोल्ड मेडल हासिल किया। He became the first Olympic gold medalist from India. यहाँ हमने सन 1900 पेरिस ओलंपिक से लेकर सन 2016 रियो ओलंपिक गेम्स तक तमगा हासिल करने वाले भारतीय खिलाड़ियों की लिस्ट पेश की, जिन्होंने अपने शानदार खेल के जरिए भारत का नाम रोशन किया। जदूल में तीसरी बात जो पूछी गई है वो है बच्चों की फिल्म जो आपने देखी। तो बच्चों पर बनाई हुई मुख्तलिफ फिल्में हैं। इनमें उड़ान, आई एम कलाम, स्टैनली का डब्बा, चिल्लर पार्टी, तारे ज़मीन पर वगैरह कई फिल्में हैं जो बच्चों पर बनाई हुई हैं। तो आपने जो फिल्म देखी है उसका नाम आपको लिखना है। अंग्रेज़ी ज़बान में बच्चों पर बनी कई फिल्में मुल्की ज़बानों में तर्जुमे के साथ या हिंदी सबटाइटल्स के साथ मुल्क में रिलीज़ हुई हैं। इनमें जंगल बुक, स्पाइडरमैन, स्टुअर्ट लिटिल, होम अलोन वगैरह शामिल हैं। जदूल में चौथे नंबर पर है खबरें नशर करने वाले मुख्तलिफ चैनलों के नाम। तो उर्दू, हिंदी, मराठी, अंग्रेज़ी मुख्तलिफ ज़बानों में खबरें नशर करने वाले कई चैनल्स मौजूद हैं। आपको उनके नाम लिखने हैं। इसी किताब में पेज नंबर 54 पर एक सरगर्मी है। इंटरनेट के ज़रिए दादा साहब फाल्के की मालूमात हासिल कीजिए और दादा साहब फाल्के अवार्ड याफ्ता अफराद की फहरिस्त मुरत्तब कीजिए। तो हमने आपके लिए इंटरनेट की मदद से दादा साहब फाल्के की मुख्तसरन मालूमात हासिल की है और दादा साहब फाल्के अवार्ड याफ्ता अफराद की फहरिस्त भी हासिल की है। The father of Indian cinema, Dada Saheb Phalke, was born in Mumbai on 30th April 1870. He made the first Indian feature film, Raja Harishchandra, in the year 1913.
In his memory, the Government of India introduced the Dada Saheb Phalke Award in 1969. تو دادا صاحب پھالکے کو دا فادر آف انڈین سنیما کہا جاتا ہے. ممبئی میں 30 اپریل 1870 کو پیدا ہوئے اور انہوں نے پہلی بھارتیہ فیچر فلم بنائی جس کا نام تھا راجا ہریش چندر. 1913 میں یہ فلم بنائی گئی. دادا صاحب پھالکے کی یاد میں گورنمنٹ آف انڈیا نے دادا صاحب پھالکے ایوارڈ کی شروعات کی 1969 میں. The Dada Saheb Phalke Award is India's highest award in cinema and is presented annually at the National Films Award ceremony by the Directorate of Film Festivals, an organization set up by the Ministry of Information and Broadcasting. کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے پہلا دادا صاحب پھالکے ایوارڈ کسے دیا گیا؟ The very first recipient of this award was Devika Rani, who received it in 1969 on the occasion of the 17th National Films Awards. اور اب پیش کرتے ہیں دادا صاحب پھالکے ایوارڈ یافتہ افراد کی فہرست. اب تک ہم نے جدید بھارت کی تاریخ کا مطالعہ کیا. انشاءاللہ اگلے سال تاریخ مضمون عملی زندگی میں کس طرح کارآمد ثابت ہوگا اس کا مطالعہ کریں گے. تاریخ روزمرہ زندگی کا حصہ کس طرح ہو سکتا ہے یہ دیکھا جائے گا. آج کا ہمارا سیشن یہیں مکمل ہوا. انشاءاللہ اگلے سیشن میں ضرور ملیں گے. السلام علیکم.